السلام علیکم ورحمۃ اللہ، شادی مبارک، پرنے مبارک، دعوت جمناچی، دعوت کنڈاچی، دعوت ایم بی نیوز مڈیشور برادرس کے واٹس ایپ کے ذریعے یہ اطلاع دی جاتی ہے کہ انشاءاللہ کل فروز پیر تاریخ 12/11/2018 کو نور کالونی میں حاج امین قاسم غنی اور باسط آصف کی جانب سے شادی خانہ محفل کی دعوت ہے۔ دعوت کی ٹائمنگ ہے 12 سے 3 بجے تک، جس میں دعوت میں چکن بریانی، کنڈاچی بریانی، ترکاری بریانی، انڈا بریانی اور چکن چلی بھی رہے گی۔ اس کے علاوہ لمچے اور پیاؤ کا کچمبر بھی رہے گا۔ اس کے علاوہ پانی، پیلو، لیمبو شربت، آلہ شربت، رسنا پانی، پودینا پانی اور ناسنا پانی کا انتظام رہے گا۔ فون کا انتظام بھی رہے گا۔ خواہش مند حضرات کے لیے گڑگڑی کا بھی انتظام رہے گا۔ وقت کی پابندی لازمی ہے اور دعوت کی جگہ ہے مدرسہ عنایت علی کے سامنے گھر میں ہے، اور اہل مڈیشور کو پورے جوان، نوجوان، بوڑھے، بچے سب کو دعوت ہے۔ اس دعوت کا بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ شکریہ، شکریہ، شکریہ۔